أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں بات کریں گے خواب کے اندر دانت گرتے دیکھنے کے حوالے سے. خواب کے اندر دانت گرتے دیکھنا عمر دراز ہونے پر دلالت کرتا ہے، راحت حاصل ہونے کی دلیل ہے، اپنے ہم نشینوں میں ترقی پانے پر دلالت کرتا ہے. خواب کے اندر سامنے کے دانت گرتے دیکھنا کسی فرزند یا عزیز کے موت واقع ہونے کی طرف اشارہ ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر اپنے دانت سونے کے دیکھے ہیں تو مال برباد ہونے کی طرف اشارہ ہے، تکلیف اٹھانے پر دلالت کرتا ہے، دوستوں سے قطع رحمی پر دلالت کرتا ہے، صاحب خواب کے بیمار ہونے کی دلیل ہے، یا پھر یہ خواب باعث ندامت ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر اپنے دانت سیاہ دیکھے ہیں، کالے دیکھے ہیں، تو دنیا سے جلد ہی رخصت ہونے پر دلالت کرتا ہے، بہت زیادہ بیمار ہونے کی دلیل ہے اور لوگوں سے نفرت ملنے پر دلالت کرتا ہے. ناظرین و سامعین، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.